عشناه بنودعك بدموع العين. All right, ناظرین, ویلکم بیک ونس اگین. آپ دیکھ رہے ہیں رمضان مہربان اور میں ہوں آپ کے ساتھ فاطمہ سیف. آپ سے بہت سی باتیں ہم کر رہے ہیں, ہمارے گیسٹ بھی آ رہے ہیں, اور کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک گیسٹ آتا ہے دوسرا جاتا ہے. اب جو میرے گیسٹ جنہوں نے مجھے ابھی جوائن ان کیا ہے, ان کا تعارف کروانے سے پہلے میں یہ بتاتی چلوں کہ کچھ چہرے تو ایسے ہوتے ہیں, پہلے گیسٹ کا تعارف کرواتی ہوں, کچھ چہرے ایسے ہوتے ہیں جو بہت خوبصورت ہوتے ہیں, لیکن ان کو اگر مزید اور خوبصورت کیا جائے تو ان کے حسن میں چار چاند لگ جاتے ہیں. اور اگر ہم پاکستان کے سینیریو سے بات کریں, پاکستان کو ہم فوکس کریں, تو کچھ ایسے لوگ ہیں, کچھ ایسی پرسنالٹیز ہیں جو پاکستان میں رہ کر پاکستان کا نام روشن کر رہی ہیں انٹرنیشنلی بھی, اور وہ حسین چہروں کو بھی خوبصورت مزید بناتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو چہرے میڈیوکر لیول کے ہوتے ہیں ان کو بھی مزید حسن سے آگاہ کرتے ہیں, تراشتے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کرتے ہیں, اور ان کے چہرے بدل جاتے ہیں. اب جو میرے گیسٹ ہیں ان کا تعارف اس طرح سے ہے کہ پاکستان فیشن انڈسٹری کا بہت بڑا نام فوٹوگرافر ہیں, میک اپ آرٹسٹ ہیں, ون اینڈ اونلی خاور ریاض, اور اس کے ساتھ پاکستان فیشن انڈسٹری کی ٹاپ ماڈل آج میرے ساتھ موجود ہیں, نورے بھٹی. تھینک یو سو مچ فار کمنگ ٹو دی شو. آئی نو یو آر لیٹ, لیکن آئی نو شوٹس اینڈ دس اینڈ دیٹ میکس یو لیٹ, ازنٹ اٹ؟ نہیں, بہت مشکل ہوتا ہے بیچ میں سے ٹائم نکالنا, کیونکہ ایک تو ٹریفک کا آپ کو پتا ہے, ایک وقت تو ہر گھر کو مصیبت پڑی ہوتی ہے گھر جانے کی. اور اچھا یہ چھوڑیں, پر آپ, ہم آپ سے یہ بھی پوچھیں گے آپ کیوں لیٹ ہوئے, کیا حال ہے, آپ سب ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ٹھاک, کیسے نظر آپ کا؟ اللہ کا شکر ہے. اور کیا مصروفیات ہیں خاور, آپ سے میں آغاز کرتی ہوں, میک اپ ہو رہا ہے, برائڈز ہیں, لوگ تو لڑکیاں تو آپ کی دیوانی ہیں کہ بھائی خاور کا میک اپ, خاور کا میک اپ, تو کیا خاص بات ہے, کس طرح آپ, مطلب کیا آپ کے ہاتھ میں وہ خاص بات ہے کہ لوگ آپ کے پیچھے دیوانے ہیں, برائڈ کو سنو جی خاور کے پاس جانا, کیا کہاں سے سیکھا آپ نے میک اپ؟ اصل میں میک اپ تو سبھی کرتے ہیں, لیکن میرا یہ ہوتا ہے کہ میں ہر لڑکی کو دیکھ کر اس کے ویژولی اس کو مطلب اس کو ویژولائز کرتا ہوں کہ اس کو کس طرح تیار کرنا ہے. تو میری ہر جو برائڈ ہوتی ہے وہ دوسرے سے ڈفرینٹ ہوتی ہے, وہ یہ نہیں ہوتا کہ ایک پوری فیکٹری بنی ہوئی اور ایک ہی جیسی برائڈ نکلتی جا رہی ہیں. تو اس لیے ہر چہرہ جو ہے نا وہ ایک انڈیویجول ٹچ مانگتا ہے, شاید اسی لیے لوگوں کے لیے وہ ایکسیپٹیبل زیادہ ہوتا ہے. اچھا نورے, آپ مجھے بتاؤ, آپ ماڈلنگ میں کب آئے, کیسے آئے, کس طرح سے آپ یو کیم انٹو دس فیلڈ؟ آئے ہوئے تو بڑا عرصہ ہو گیا, کیسے آئے وہ ان کی وجہ سے آئی. اور اصل میں ان کی جو بہن ہے وہ ماڈل ہوا کرتی تھی صدر, بالکل, تو یہ اس میں چھوٹی سی ہوتی تھی, تو میں نے جب اس کو دیکھا تو میں نے اسے کہا کہ آئی تھنک یہ 12 سال کی ہوگی, میں نے کہا یہ جب بڑی ہوگی نا تو میں نے اس کو لے جانا ہے. اور پھر میں ان کی پوری فیملی کے لٹرلی کوئی پیچھے پڑ گیا, اور ان کی مدر نے منع بھی کیا تھا پر آپ نے منایا. میں نے بڑی مشکل سے منایا, میں نے ان کے جو کوئی جانے والے تھے ان کو بیچ میں ڈالا, پھر وہ بڑی مشکل سے مانی, پھر انہوں نے کنونس کیا, پھر بہرحال ہو گیا. اچھا وہ مڈل مین کون تھا جس کو آپ نے بیچ میں ڈالا؟ وہ آئی تھنک میرا دوست ہے افضل, اس نے کامن فرینڈ, ہاں ہی از اے فوٹوگرافر, کامن فیملی فرینڈ. اچھا پھر مان گئی, کس شرط میں مانی وہ؟ وہ میرے انہوں نے پھر بنایا تھا میری ضد کو دیکھتے ہوئے, کیسے رو, نہیں آئی تھنک ہر ماں باپ کی وہ ایک بیسک ہوتی ہے وری کے لائف ذرا چینج نہ ہو, سارے گراؤنڈیڈ ہو, کیونکہ سچ ان ارلی ایج اپ میں ہوتے ہو کہ ان کو بہت فکر ہوتی ہے کہ یہ دماغ پہ نہ چڑھ جائے کوئی چیز, یا پڑھائی سے نہ ہٹ جائیں, اور یو نو ایز اے ہیومن اتنی ٹینڈر ایج میں نہ ہو. کافی چھوٹی تھی میں, تو کیا ایج تھی آپ کی اس وقت؟ آئی تھنک آئی واز وٹ 20 21, نہیں نہیں 17 سم تھنگ, وہ پہلا جو کور کیا تھا. تو آپ کو ان کے فیس میں کیا وہ خاص کٹ تھے, کیا چیز نظر آئی کہ آپ نے کہا کہ بھائی شی از گوئنگ ٹو بی مائی ماڈل؟ مسئلہ یہ کہ میرے پاس بہت لڑکیاں آتی ہیں جو آج شاید سپر ماڈل ہی بن گئی ہیں, میرے ہی اداروں سے نکلی ہوئی ہیں, لیکن ہوتا ہے کہ میں ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتا, کیونکہ وہ مجھے لگتا ہے جیسے وہ ماڈل نہیں ہے. اب وہ سپر ماڈل بن بھی چکی ہیں, لیکن میں ابھی بھی سمجھتا ہوں وہ ماڈل نہیں ہے. اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, یہاں تو 4 فٹ کی لڑکی ماڈل بن جاتی ہے, پیٹیٹ ماڈل, اور ہاں جی, لیکن میرا اپنا جو فریم آف مائنڈ ہے وہ کسی اور طرح کے چہرے کو ایکسیپٹ کرتا ہے. مثلاً ایک جیسے نورے ہے, پھر اس کے بعد تانیہ ہے, مجھے جو ایک عورت کے اندر جو چیز اچھی لگتی ہے اس کی جا لائن اور اس کا اسٹرکچر, وہ میرے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. جا لائن کس طرح, اور اس کا پوائز جس طرح وہ دیکھتی ہے, بیٹھتی ہے, اٹھتی ہے, پھر بھی مجھے ایک ایسا فیس چاہیے تھا جس میں میک اپ کروں تو وہ میرے اس کو انہینس کرے اور اس کو کیری کرے جو میرے دماغ میں چیز چل رہی. تو کئی لڑکیاں اس کو اس طرح سے کیری نہیں کر پاتی, تو میں ان کو سائڈ پہ کرتا جاتا ہوں. حالانکہ لاہور کی جو تقریباً 99% لڑکیاں وہ میری انٹروڈیوس کی ہوئی ہیں جو ماشاء اللہ سب کافی کام کر رہی ہیں, لیکن بات یہ کہ میں نے آئی ڈونٹ نو میں کنگ میکر ہوں کہ میں کنگ ہوں یا کون ہوں,
किंग एंड क्वीन। किंग्स भी तो बनाते हैं आप? मॉन्स्टर भी बनाता हूँ। मॉन्स्टर भी बनाते हैं? अच्छा, कौन सा मॉन्स्टर बनाया आज तक आपने? बहुत से बनाए, जो किंग बनाते हैं तो मॉन्स्टर बनके मेरे ही पीछे पड़ गए। फिर मुझे कोई डायनासोर बनकर को। अच्छा खबर ये बताइए, सबसे पहले टेल मी समथिंग अबाउट योर चाइल्डहुड, बचपन में कैसे थे, सोचते थे, पेंटिंग करते थे, क्या आपका रुझान था? मैं बहुत शरारती था, बहुत क्यूरियस था, एडवेंचरस था। मुझे हर उस चीज़ के बारे में जानना कोशिश होती थी, छुपी होती थी कि इस पर्दे के पीछे क्या है, अलमारी के अंदर क्या है, और जो जो मतलब मैं किसी घर गया तो मेरी कोशिश देखता था कि उन्होंने पैसे कहाँ छुपा के रखे हुए हैं। और मेरी एक और भी आदत होती थी कि मैं लोगों की लड़ाइयाँ बहुत करवाता था। लड़ाइयाँ साजिशी थे आप? जी, मैं थोड़ा साजिशी भी था, मुझे मज़ा आता था लड़ने। जब मैं मुझे औरतों और मर्दों की जो एक लड़ाई होती ना, आप लड़ा के साइड हो जाते थे? मैं साइड में इंजॉय करते थे, एकदम पकड़ा जाता था, मेरी वालदा मेरी काफी मेरी सामत आती थी। और ये स्टोरी और नूरे आपसे भी आपका बचपन जानूंगी, लेकिन ब्रेक का वक्त हो गया, छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। बिन वदात बिन मोहब्बत।